अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमने कल साले दिवम का सबक नात पढ़ा तर्जुमा और तशरीह के साथ। आज हम कोशिश करेंगे यानी सवालात के जवाबात। पहला सवाल है सराइंदे इन नात कीस्त। सराइंदे इन नात कीस्त, सराइंदे कहने वाला, इन नात इस नात के कीस्त कौन है, इस नात को कहने वाला कौन है। जवाब है इसका सराइंदे इन नात मिर्ज़ा गालिब असदुल्ला ख़ान दहलवी अस्त। इस नात को कहने वाला मिर्ज़ा गालिब असदुल्ला ख़ान दहलवी है। अगला सवाल है लौलाकचे मानी दारुत। लौलाक के क्या मायनी हैं। जवाब है इसका मानी लौलाक अस्त लौलाका लमा खाला कूतुल अफलाक। लौलाक के मानी है ए नबी, अगर आप पैदा ना होते तो मैं आसमानों को पैदा ना करता। सवाल नंबर 3 है सोगंद कर्दगार बेजान खीस्त। सोगंद कसम, खर्दगार खुदा की कसम, बेजान किस जान, जान में, खीस्त किसकी जान में है, खुदा की कसम किसकी जान से है। सौगंदे कर्दगार ताला बेजान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्त। अल्लाह ताला की कसम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान मुबारक की कसम है। सवाल नंबर 4 है इन मिसरे रा कामिल खुनीत। इस मिसरे को मुकम्मल करें। हक जलवागर डैश अस्त। इन मिसरा हम चुनान कामिल, ये मिसरा इस तरह पूरा होता है हक जलवागर ज़े तर्ज़ बयान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्त। ये पुरसिश थी, आपकी सवालात के जवाबात थे। अब हम तमरीन करते हैं यानी मश्क। सवाल नंबर 1 है दानी और वारसी फेल की कौन सी किस्में हैं। दानी जो है इसका मतलब है तू जान ले, और वारसी का मतलब है तू समझ ले। दानी दानिस्तन से है, दानिस्तन से दानी, तो जब हम इसका मज़ारे बनाएंगे तो ये दानुद होगा। तो दानी भी फेल मज़ारे है और वारसी भी फेल मुज़ारे है। सवाल नंबर 2 है 10,000 मरकबात में से मरकबे तौसीफ़ी और अज़ाफ़ी अलग करें। मरकबे, सबसे पहले तो मरकबे तौसीफ़ी क्या है और मरकबे अज़ाफ़ी क्या है, इसका जानना ज़रूरी है। मरकबे तौसीफ़ी वो है जिसमें किसी चीज़ की सिफ़त बयान की जाए, वो सिफ़त और मौसूफ़ से मिलकर बनता है। और मरकबे अज़ाफ़ी जो है वो दो लफ्ज़ों को आपस में मिलाने के लिए इस्तेमाल होता है ज़ेर के तौर पे, उर्दू में का, के, की वगैरह। तो इसमें जहाँ पे सिफ़त बयान की जाए वो मरकबे तौसीफ़ी है, और मरकबे अज़ाफ़ी जो है वो 10,000 मिसालों से वाज़िया हो जाता है। ये मज़ा अब आपने ये बताना है कि ये जो मरकबात हैं दिए हुए सवाल में, ये मरकबे अज़ाफ़ी इसमें कौन से हैं और मरकबे तौसीफ़ी कौन से हैं। कलाम हक़, कलाम हक़ ये मरकबे अज़ाफ़ी है। साया तूबा ये भी मरकबे अज़ाफ़ी है, तूबा दरख्त है एक, उसका साया। सर्वे रवां जो है वो भी रूह का सर्व है। ज़ाते पाक, पाक ज़ात, इसमें ज़ात की पाकीज़गी है, यानी ये मरकबे तौसीफ़ी है। और तीर कज़ा, ये कज़ा का तीर, इसमें भी कोई सिफ़त बयान नहीं की गई, ये भी मरकबे अज़ाफ़ी है। मरकबे तौसीफ़ी मरकबात में से सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो ज़ाते पाक है। सवाल नंबर 3 मी खूरत कौन सा फ़ेल है, पूरी गर्दान और तर्जुमा करें। जैसा कि आपको मैंने मज़ारे भी करवाए हुए हैं, सारी ग्रामर मैं आपको करवा चुकी हूँ।
تو آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کون سا فعل ہے، می خورت۔ اب آپ کو پہچان میں نے کروائی ہوئی ہے کہ جب مصدر سے مضارع ہوتا ہے تو وہ اس کا بنانے کا قاعدہ قانون نہیں ہوتا، لیکن اس کی پہچان یہ ہے کہ اس کا آخری والا حرف دال ہوتا ہے اور دال سے پہلے والے حرف پر زبر ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ یہ ہے خورت جو ہے یہ فعل مضارع ہے، مصدر جو ہے اس کا خوردن ہے، خوردن کھانا، خورت کھائی۔ اب آپ نے مضارع بھی کیا ہوا ہے، فعل حال بھی کیا ہوا ہے، فعل مستقبل بھی کیا ہوا ہے۔ اب فعل جو ہے حال، یہ فعل حال ہے۔ مضارع سے پہلے جب ہم می لگا دیتے ہیں تو وہ فعل حال بن جاتا ہے۔ می خورد وہ کھاتا ہے، اردو میں اس کی علامت جو ہے وہ ہے تا ہے، تے ہے، ٹی ہے۔ تو می خورد جو ہے یہ فعل حال ہے۔ تو اس کی گردان کیسے بنتی ہے، سیغے بھی میں نے آپ کو بتا چکی ہوں پہلے ہی، فرسٹ ایئر میں ساری گرامر ہم نے کی ہوئی ہے کہ ہر گردان کے 6 سیغے ہوتے ہیں، وہ تو آپ کو پہلے بھی پتہ ہے، واحد غائب، جمع غائب، واحد حاضر، جمع حاضر، واحد متکلم، جمع متکلم۔ تو مضارع سے پہلے جب ہم می یا می لگا دیں تو وہ فعل حال بنتا ہے۔ تو اب یہ می خورد ہمارے پاس جو حاصل مصدر ہے وہ ہے می خورد، یعنی کہ وہ کھاتا ہے، یہ واحد غائب ہے، وہ کھاتا ہے۔ تو علامات میں نے پہلے بھی آپ کو بتائی تھیں کہ ند، یہ، ید، میم، یم کا اضافہ کرنا ہے، می خورد، می خور، اس کے ساتھ آپ نے ند کا اضافہ، می خورند، می خورد، می خورند، می خوری، می خورید، می خورم، می خوریم۔ وہ کھاتا ہے، وہ کھاتے ہیں، تو کھاتا ہے، تم کھاتے ہو، میں کھاتا ہوں، ہم کھاتے ہیں۔ یہ ہماری فعل حال کی گردان تھی جو ہم نے کی ہے۔ اب نیکسٹ جو چیپٹر ہے وہ ہم تھوڑا سا پڑھیں گے۔ درس سیوم، برگزیدہ نامہ، برگزیدہ نامہ، برگزیدہ نامہ، برگزیدہ خطوط۔ نامہ کہتے ہیں ایک خط کو، نامہ خطوط اس کی جمع ہے۔ تو جو ہمارا یہ سبق ہے یہ ہے برگزیدہ نامہ، اس میں جو ٹاپک ہے وہ ہے ارکان اسلام، اسلام کے رکن۔ پڑھتے ہیں۔ بیدان کا چیرا نماز و روزہ و زکوٰۃ و حج واجب آمد برائے حصول سعادت ابدی۔ بیدان کے تو جان لے کے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج حصول سعادت ابدی، ابدی سعادت کے حصول کے لیے واجب آمد فرض ہوئے ہیں۔ تو جان لے کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج جو ہے ابدی سعادت کے حصول کے لیے واجب ہوئے ہیں۔ سعادت از محبت خدا خیزد کے غالب گردد برہمی محبت ہے۔ سعادت از محبت خدا، خدا کی محبت سے، خیزد بیدار ہوتی ہے، جاگتی ہے، حاصل ہوتی ہے، کہ غالب گردد کہ جو غالب آ جاتی ہے، برہمی محبت ہا، بر پر ہمی تمام محبت ہا، محبتوں پر۔ سعادت اللہ تعالیٰ کی محبت سے حاصل ہوتی ہے اور یہ تمام محبتوں پر غالب آ جاتی ہے۔ و علامت غلبہ محبت خدا ان باوت، اور اللہ تعالیٰ سے محبت کے غلبہ کی علامت یہ ہوتی ہے کہ محبوبات دیگر را، کہ دوسری پیاری چیزوں کو در او اس کی محبت میں تواند باخت چھوڑا جا سکے۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے محبت کے غلبہ کی علامت یہ ہے کہ جو انسان کی سب سے محبوب چیزیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت میں ان کو چھوڑ دیا جائے۔ زن و فرزند و مالو جا و حیات و وطن ہمی محبوبات است۔ بیوی، بچے، مال، مرتبہ، زندگی، وطن، سب کے سب محبوب پسندیدہ چیزیں ہیں۔ حج موقع است، حج ایک کسوٹی ہے، یعنی ان ساری چیزوں کو ماپنے کا ایک پیمانہ ہے۔ حج ایک کسوٹی ہے، تا خود در زیارت خانہ خدا تواند، تاکہ خدا کے گھر کی زیارت کے لیے فراق ان محبوبات اختیار کند، ان پیاری چیزوں کی دوری اختیار کر سکے۔ یا
حب اینہا یا ان پسندیدہ چیزوں کی محبت غالب ہے و نمی گزارت اور نہیں چھوڑتی کہ حج کنت کے حج کیا جائے۔ بچوں آج اتنا ہی کافی ہے، باقی جو سبق ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کل پڑھیں گے۔ خدا حافظ۔